السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تمام ہندوستانی بھائی بہنوں کو ہیپی ریپبلک ڈے سب کو جو ہے اللہ خوشیوں سے نوازے خصوصاً آج جو ہے ہم حضرت ٹیپو سلطان ویلفیئر ایسوسیشن کی طرف سے جو ہے ریپبلک ڈے منائے بچوں کے ساتھ جو ہے بتائے ہم کو بہت خوشی ہوئی الحمدللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ اور جو ہے ایسی خوشیاں بانٹیں گے یہ ایسے عیداں ہیں عیداں تو بہت آتے ہیں مگر ہندوستان کے اندر دو عیداں ایسے ہیں جو 15 اگست اور 26 جنوری سب مل کے کرتے ہیں تو اس عید کا جو ہے میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور ہندوستان کی گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ جو ہے این آر سی سی اے بی این پی آر کا جو آج چل رہا ہے اس کو واپس لے لے ترنت اور جو ہے تمام ہندوستانی جو ہے آج ترس رہے ہیں آج تکلیف ہے ایجوکیشن کی اور جو ہے روزگار کی اس کے اوپر جو ہے آپ فوکس کرے اس کے اوپر جو ہے آپ کام کرے اور شاہین باغ میں جتنے بچے بوڑھے جو بیٹھے ہیں اللہ ان کو صحت دے اور جو ہے اس مدے پر جو ہے جتنے بھی لوگ ہیں تمام ہندو مسلم سکھ کرسچن بھائی جو کام کر رہے ہیں اللہ ان کو بھی صحت دے میں شکریہ ادا کرتا ہوں تمام ہندوستانیوں کا جو ہے آواز دے کر ہم سب ایک ہے جتنے طاقتیں لگا لیے لگانے والے لیکن جو ہے ہندوستانیوں نے ثبوت دیے کہ ہم سب ایک ہے میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں آئی لو انڈیا جے ہند جہاں سے